Sende baktın sen bir hatabın bir adamı bir mevcut olmaz. Hazreti Adamullah ki Hazreti İsa var. Jitne peygamber, jitne resul aaye ne sariyan di sirat da aghaaz Allah ne har peygamber di padaish to baad kita hai. Hazrat Adam nu paida karan to baad Allah ne farmaya sajda karo sirat da aghaaz kita hai. Koi aisa peygamber nahi جس دی سیرت دا آغاز پیدائش تو پہلے کیتا گیا ہوئے ہر پیغمبر ہر رسول دی سیرت دا آغاز اللہ نے پیدائش تو بعد اور آخری پیغمبر دی باری آئی کہ اللہ نے سیرت دا آغاز پیدائش تو پہلے کیا دیتا کتنا نبی علیہ السلام و سلام دا شان اور روح میں انشاءاللہ انبیاء کی زبان سے اور یہودیاں کی زبان سے عیسائیاں کی زبان سے تورات سے انجیل تو انشاءاللہ میں آج پیش کرنا ہے کہ نبی علیہ السلام کی پیدائش تو پہلے اللہ نے کس طرح سیرت آغاز کیتا ہے سب تو پہلے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی زبان کو پیش کرنا چاہنا واقعہ موسیٰ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنا ملک عراق کٹیا اور مصر اندر پہنچے مصر اندر اللہ رب العزت نے دوسری بیوی حاضرہ عطا فرمائی شام اندر گئے 87 سال کی عمر اندر دعا کی تھی اللہ نے بیٹا اسماعیل عطا کیتا پھر مکہ مکرمہ زمزم دا جتنے آج چشمہ ہے جتنے درخت سے کی کرتا نیچے بٹایا اس وقت مکہ موجود نہیں مکہ دا نام و نشان ہی نہیں اللہ کے حکم نال بٹھا کے چلے گئے پھر واپس آئے پھر گئے پھر واپس آئے پھر گئے تیسری مرتبہ جب واپس آئے گا اسماعیل کو مل واسطے اس مکے کے اندر کافی کفاسی رونق ہو چکی ہے اور تیسری دفعہ ملاقات صحیح بخاری ریاض صالحین جس نمبر 2 کا حوالہ پیش کرتے ہیں حضرت اسماعیل زمزم دے چشمے دے کول درخت دے نیچے سیرا درست کر رہے ہیں شکاسی کیا جی کا طرح نے باپ محترم یا گئے آمنا سامنا بے ملاقات بھی ملن تو بعد ابراہیم علیہ السلام کہہ سکے بیٹا آج جا پیلا نظر آ رہا ہے مٹی کا یہ اللہ کا تارے اللہ نے مجھے حکم دیتا ہے کہ میرا گھر بنا بیٹا میں تیرا تعاون چاہنا تو میرا ساتھ دے آپ دونوں نے وہ پتر مل کے اللہ کا گھر بنائی اسماعیل کہہ لیں گے ٹھیک ہے ابا جی جس کا تھوڑا پتر دونوں باپ بیٹا بیت اللہ بنانا دیتا ہے اللہ کا قرآن پہلا پارا اللہ نے خود دونوں باپ بیٹیاں کی سیرت کے بارے دسیا کہ کس طرح مزدوری کر رہے ہیں کس طرح میرا گھر بنا رہے ہیں اللہ کا قرآن پہلا پارا دونوں باپ بیٹا اللہ کے گھر کو تعمیر کر رہے ہیں تے تعمیر کے نام نال دعاواں بھی کر رہے ہیں اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام و السلام کہ دونوں باپ بیٹا بیت اللہ کی بناتا اٹھا رہے ہیں آپ دعاؤں کر رہے ہیں ذرا دعا سے غور کرنا اللہ کا قرآن ہے اللہ فرمان دینے واحد یا رکو ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل انت السميع العليم
اپنی آقا بلند و بالا کر رہے ہیں، دونوں باپ بیٹا سے نال کہتے ہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللہ یہ ساری محنت نو قبول کر رہے ہیں، بیت اللہ بن گیا، مکمل ہویا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ابراہیم تو میرا گھر بنایا کی اللہ بنایا، مکمل کر دیتا ہی اللہ مکمل کر دیتا ہے، فرمایا ابراہیم ہوں تیرا حق بنتا ہے کہ تجھے میں مزدوری دوں، مانگ تو میرے کو منگ جائے۔ اللہ بہت بڑا سخی داتا ہے، اللہ کہتا ہے جو مانگ میں عطا کروں گا۔ ابراہیم علیہ السلام نہ فیکٹریاں منگیا، نہ کارخانے منگے، نہ مال و متاع منگیا، نہ دولت، نہ وزارت، نہ صدارت، کوئی شے نہیں منگی۔ اللہ کے گھر کے اندر کھڑے ہیں، اللہ کہتے ہیں ابراہیم مانگ جو منگنا ہی، تو مینو خوش کیتا ہی میرا گھر بنایا ہی، اور جو منگے گا میں دے دینا۔ لو ہم دونوں نے باپ بیٹا نہ اللہ کے گھر کے اندر کھڑے ہیں، اس طرح اللہ کا قرآن دس دیا کی مانگ رہے دونوں باپ بیٹا، وقت دونوں نبی ہے کی مانگ رہے اللہ کا قرآن، اور پہلا پارا ہے ربنا کتاب تو مراد اللہ کا قرآن ہے، مفسر
تفسیر اندر لکھا ہے. کتنے مفسر کی تفسیر اٹھا لو, ہر مفسر نے کتاب کو مراد اللہ کا قرآن, حکمت کو مراد نبی پاک کی حدیث نہیں ہے. ابراہیم نے کہا اللہ چاہ تیرا پیغمبر آنے کے کام کرے, یتلو علیہم آیاتی کا تیریا ایسا پڑھ پڑھ کے سنائے اور تیری کتاب سکھائے, اپنی حکمت حدیث سکھائے. وَيُزَكِّيهِمْ اللہ نے نہ مکے والوں شرک کو بدعت و پاک کے صاف کر اے نہ دعا کیتی ہے نبی پاک آئے ہی دنیا اندر سے پہلے دعا کر دیتی گیا. ادھر ابراہیم علیہ السلام کرنا بنی اسرائیل سے آخری نبی, بنی اسرائیل حضرت یعقوب کی اولاد ہو کے آ گیا ہے. اسرائیل حضرت یعقوب کا لقب ہے, اسرائیل کا معنی اللہ والا, بنی اسرائیل کا معنی کہ اسرائیل کے بیٹے حضرت یعقوب کے بارہ بیٹے سن اور اللہ نے اسرائیل ہونا مکیا ہے. بنی اسرائیل کی بنیاد حضرت یعقوب کے لقب تو رکھی اور پھر حضرت عیسیٰ تک بنی اسرائیل کے اندر انبیاء آنے رہے اور ہزاروں کی تعداد اندر کم و پیش 70,000 بنی اسرائیل اندر نبی آئے اور 70,000 سے 70,000 حضرت اسحاق کی نسل تو آئی ہے. حضرت اسحاق حضرت یعقوب حضرت ابراہیم کا بیٹا اور حضرت اسحاق کو حضرت یعقوب نے اور یہ سلسلہ چلتا چلتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام تک پہنچیا. کم و پیش 70,000 بنی اسرائیل کے اندر نبی اور بنی اسرائیل کا آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام اور 28 سورت سے صاف پہ اللہ ذوالجلال نے حضرت عیسیٰ کی ڈیوٹی لگائی کہ تمہاری بنی اسرائیل کے اندر آخری نبوت ہے اور میں بنی اسرائیل کا سلسلہ اسے ختم کرنا چاہتا. میرے پیغمبر عیسیٰ جاؤ دنیا اندر جاؤ پھر بنی اسرائیل کو آزاد کر دو, میرے آخری پیغمبر کی خوشخبری سنا دو. اللہ کا قرآن اور 28 سورت سب اللہ ذوالجلال نے حضرت عیسیٰ کی ڈیوٹی لگائی. حضرت عیسیٰ دنیا اندر آئے اور یہودیوں کی طرف گئے بنی اسرائیل کی طرف گئے. اللہ کا قرآن وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن احمد رکھ دیا
شاہ خطا عربی اجمی اور جتنے ربی مخلوق کے یہودی بھی تعریف کر رہے ہیں، عیسائی بھی تعریف کر رہے ہیں، مسلمان بھی تعریف کر رہے ہیں، درندے بھی تعریف کر رہے ہیں، پرندے بھی تعریف کر رہے ہیں، پہاڑ بھی تعریف کر رہے ہیں، درخت بھی تعریف کر رہے ہیں، نوری بھی تعریف کر رہے ہیں، ناری بھی تعریف کر رہے ہیں، اللہ کی قسم سارا جگ تعریف کر دیا، رب آپ تعریف کر دیا. اس کو کہتے ہیں احمد. اللہ نے فرمایا میرا پیغمبر دنیا اندر آئے گا، اس کا نام احمد ہوئے گا. کی ہوئے گا؟ احمد ہوئے گا. احمد کی پوری دنیا تعریف کرے گی اور قیامت تک نبی پاک کی تعریف کے چرچے ہوتے رہیں گے. اے حضرت عیسیٰ نواں پارا. اللہ رب العزت نے دو کرتا آ گیا یہودیاں اور عیسائیاں کا. یہودی اور عیسائی بھی تعریف کر رہے تھے. اللہ کا قرآن نواں پارا اللہ فرماتے ہیں اللہ دینا یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدون مکتوبا عندهم فی التوراۃ والانجیل. اللہ نے فرمایا تورات اندر بھی میں لکھ دیتا ہے، انجیل اندر بھی میں اپنے پیغمبر دیا خوبیاں لکھ دیتی ہے، یہودی بھی میرے پیغمبر کے بارے تورات کے اندر پڑھتے ہیں، عیسائی انجیل کے اندر پڑھتے ہیں. فرمایا یا دونوں مکتوبا یا دونوں مکتوبا عندهم فی التورات والانجیل. تورات انجیل کے اندر تذکرے میں کیتے ہیں تے اپنے پیغمبر محمد نے کیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہودی بھی تعریف کر رہے ہیں اور عیسائی بھی پیغمبر کی تعریف کر رہے ہیں. اے رب کا قرآن سمجھ دے رہا ہے. آؤ ذرا پوسا روک لو. ایسا قرآن جو ثابت کیتا ہے نا. ابراہیم علیہ السلام نے بھی دعاؤں کی کیا، حضرت عیسیٰ نے بشارت کی کیا، اور تورات انجیل اندر مصطفیٰ کے چلتے رب نے کہا دیتے. آؤ ذرا پوسا روک آؤ. یہودیاں اور عیسائیاں کی زبان پر نبی علیہ السلام کو سلام نے پیشن گوئی کرا، نبی علیہ السلام کو سلام کا عام کا تذکرہ کرا. ابن جریر رحمت اللہ علیہ عطا بن یسار کو روایت کرتے ہیں، حوالہ نوٹ فرما لینا، صحیح بخاری، تفسیر ابن کثیر، تفسیر طبری، تین کتابوں کا حوالہ. امام ابن جریر رحمت اللہ علیہ عطا بن یسار کی روایت بیان کرتے ہیں، اور عطا بن یسار رحمت اللہ علیہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص نے ملاقات کرتے ہیں صحابی رسول سے، اور تورات عالم ہے عبداللہ بن عمر بن عاص تورات علم رکھنے والا، تورات پڑھ والا، تورات سے عمل کرنے والا. عطا بن یسار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کو ملاقات کرنے گیا اور ملاقات کی صحابی رسول سے راضی. ملاقات کرنے کے بعد عطا بن یسار کا سوال رہا سننا غور سے. بخاری ابن کثیر تفسیر طبری تین کتابوں کا حوالہ پیش کر دیا. ملاقات ہوئی. ملاقات کرنے کے بعد عطا بن یسار سوال کرتا ہے، فرماتے ہیں آپ بیرنی صفات رسول اللہ فی التوراۃ. حضرت عطا بن یسار عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں آخبر نے عن صفات رسول اللہ فی التوراۃ منو خبر دے جو تورات کے اندر تو نبی پاکیاں صفات پڑھیاں نے. عن صفات رسول اللہ فی التوراۃ تورات کے اندر جو نبی کا فضل جو نبی کی خوبی تو بڑی اللہ کر جواب سنو. کہہ لگے قال اجل
میں ضرور نبی پاک کی خوبیاں بیان کروں گا جن میں اللہ کا واسطہ اندر ذکر کیجیے ہم نے اتنے بس نہیں. پھر کہہ لگے عبداللہ بن عمر بن عاص کہتا اللہ کی قسم اٹھائی اللہ کی قسم انہو لموصوف ببعض صفته فی القرآن. کہہ لگے باب و صفت اللہ نے قرآن میں بھی ذکر کیا ہے جن اللہ نے تورات اندر ذکر کر دیا ہے جن تورات اندر اللہ رب الجلال نے ایسا نازل کیا ہے وہی ایسا اللہ نے قرآن اندر بھی نازل کیا ہے. اور عبداللہ بن عمر بن عاص نے ایسا جن اللہ نے تورات اندر نازل کیا نبی پاک کے شان کے اندر نبی پاک کی عظمت کے اندر نبی پاک کے مقابلے والے پھر عطا بن زیاد رقم نے وہ ایسا تلاوت کر دیا ہے قرآن اندر بھی موجود نے تورات اندر بھی موجود نے اور بایاں پارا اٹھا لو بایاں پارے کا دوسرا حکم اٹھا کے تسلیاں کر لینا تورات کی ایسا اللہ نے قرآن اندر بھی نازل کی دیا. عبداللہ بن عمر بن عاص تلاوت کر دیں تورات کی اور عطا بن زیاد کو نبی پاک کی خوبیاں جو تورات کے اندر میں ذکر کر دیں اور مان لینا یا میں اپنے
سخت مزاج نہیں ہوئے گا والا سخاف پھر لاسواق میرا پیغمبر اور یہودی نے کہا کرتے تھے
देखा कि एक नौजवान यहूदी बड़ा ही खूबसूरत बहुत ही खूबसूरत जवान है, चार पाई के बेटिया सिंधी और मौती का सुंदर बूटा यहूदी अपने जवान बेटे के सिर में कौन बैठा है और तौरात खोली है। नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा दे, आका दिया अलैहिस्सलाम ने उस बूढ़े यहूदी ने सवाल किया, जरा सवाल से गौर करना, सवाल किया आका दिया अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उस बूढ़े यहूदी को फरमाते ने पूछो आका की आले सलाम को सलाम फरमाते हैं हालत आजे तो भी किताब एक दाते पाती वा माखरा जी आका फरमाते हैं यहूदी यदि जो तौरात खोली है मैं अल्लाह का वास्ता देंगे अल्लाह की कसम देके कुछ ना जाना गलत बयानी ना करें हालत आजे तो भी किताब एक दाते पाती वा माखरा जी इस किताब के अंदर Thank you.
فرمانے والے شام ملک علاقے کا اموریہ اموریہ کا پادری اموریہ کا عیسائی بہت بڑا عالم سلمان فارسی عیسائی تھی، پہلے مجوسی تھی، اب بس پھر عیسائی کو قبول کر لیا، اموریہ پادری کا شہید تھے سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ، جس میں آخری وقت آیا استاد کا باقی دنیا کو جان لگ گیا ہے، سلمان فارسی استاد محترم میں اپنا علاقہ چھڑ کے عیسائیوں کو قبول کیتا ہے، میں تھوڑے کو آیا ماں باپ کا کچھ چھڑ کے آیا، تھوڑا آخری وقت محسوس ہو گیا ہے، تھی میرے وسیعت کرو مرن کو بعد میں کن چیزیں اختیار کر، عیسائی کا جواب الفاظ میں غور کرنا، عیسائی کی زبان کے الفاظ میں سلمان فارسی اپنے استاد پادری کے الفاظ بیان کرتے ہیں، عیسائی پادری کہتا ہے سلمان فارسی میں نہیں سمجھتا کہ اس دور اندر میرے تو بعد کوئی اچھا عیسائی مل جائے اچھا عالم مل جائے، میں نہیں سمجھتا، عیسائی نے دین کے اندر وعدہ کرتا کرتے ہیں، استاد جی میں نصیحت کرو عیسائی کے الفاظ نشان میرے پیغمبر نے بیان کی جا رہی ہے، ذرا غور کرنا، عیسائی کہتا ہے سلمان فارسی کو درمیان پتھر درمیان ایک پنڈ اس پنڈ کی طرف آئے گا،
پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا آؤ واقعہ
حکم بے اکبر عمری، فرمایا آؤ میں دسا میری ابتدا میرے رب نے کس طرح کی تھی ہے. فرمایا صاحب ابراہیم، میں ابراہیم کی توا بن کے آیا، وہ بشارا تو عیسا کی خوشخبری بن کے آیا، امی میں اپنی امی آمنا کا خواب بن کے آیا. میرے آقا آپ کی سیرت کے بارے دس رہے ہیں، فرمایا میں اپنی امی کا خواب بن کے آیا. خواب کی اللہ کی رات رکھی وقت آپ نے وقت خارجا لہا نور آزا لہا من ہو قصور شام. نبی پاک نے فرمایا میں اپنی اما جان کے پیٹ اندر تھا، میری ماں کو خواب کے اندر دکھایا گیا، میری ماں کے جسم سے ایک روشنی نکلی، ایک نور نکلا، نور اتنا پھیلا. آقا جی فرماتے ہیں آزا لہا من ہو قصور شام، اللہ نے شام دے بہار سارے میری روزی وزن سارے منور دستے روشن کر دیتے. اے نبی پاک اپنی بارے دس رہے ہیں کب اللہ نے نبی بنایا. آؤ بنا میں چاہتا سال کے چاہتا مضمون کا ختم نہیں ایسا میں کل پھر سلسلہ کراؤں گے. نبی علیہ السلام کی ابتدا کے بارے بابا جی شمشان رحمت اللہ علیہ نے بڑا پیارا ترجمہ دیتا ہے، اور اپنے انداز کے اندر نبی علیہ السلام کی سیرت آغاز کر رہے ہیں اور ترجمہ کر رہے ہیں. فرماتے ہیں پون دیا منزلا اجے پہلیا سمسام زمینوں